अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जिंदगी कितनी तेजी से गुजरती जा रही है, इसका अंदाजा आप यूं लगाएं। अभी आप जिस भी उम्र में हैं, अगर आप अपनी पिछली जिंदगी को सोचें तो एक ख्वाब की तरह मालूम होती है। ऐसा लगता है कल की बात थी, हम स्कूल जा रहे थे। अगर जिंदगी रही 60 साल की उम्र में और 80 साल की उम्र तक पहुँचना है, लेकिन हम जितनी भी उम्र पा लें, आखिर को हमारा खात्मा मौत पे ही होना है, यानी हम सब ने मर ही जाना है। तो जिस मुसलमान को ये पता हो ना, वो दिन में जरूर कोशिश करता रहता है कि हम जिंदगी में जो भी कर रहे हैं उसके साथ साथ अपने दीन के लिए भी डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ करते रहें, ताकि हमारी आखिरत संवर जाए। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि हम अल्लाह ताला के हुकूक यानी जो इबादत हैं, फराइज हैं, सिर्फ उनको अदा करते रहें तो तब भी अल्लाह ताला हमें माफ कर देंगे और जन्नत में भेज देंगे। लेकिन असल चीज जो हमारी नामा माल को खराब कर रही है वो ये है कि हम किसी के बारे में गलत राय रखें, किसी को बुरा भला कहें या किसी को कोई गलत अल्फाज गाली वगैरह दें। किसी भी उम्र में जाकर अगर आप पिछली अपनी जिंदगी के बारे में सोचेंगे ना, तो आप ये सोचेंगे कि मैंने नमाजें छोड़ दी थी, फलां साल के रमजान के रोजे मेरे रह गए थे, या मैंने ज़कात नहीं दी थी, या मैंने तस्बीहात नहीं पढ़ी थी। इंसान अक्सर यही सोचता है। लेकिन एक चीज जिसे ना तो हम मिटा सकते हैं ना हमें याद होती है, वो ये होती है कि किसी के साथ की गई बद इखलाकी या किसी को बुरा कहना। लेकिन एक मुसलमान के लिए यही चीज है जो मैं आखिरत में मुश्किल में डाल सकती है, और ये चीज फराइज के बाद हमारे दीन में सबसे ज्यादा अहम है। क्योंकि हजरत जाबिर बिन सलीम रजी अल्लाह अन्हु जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले तो आपसे फरमाया कि या रसूलुल्लाह मुझे कोई नसीहत कीजिए। तो आपने ये नसीहत फरमाई कि किसी को गाली न देना और किसी की बदगोई न करना, यानी किसी के लिए बुरे अल्फाज न इस्तेमाल करना। अब देखें कि हजरत जाबिर की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहली मुलाकात है और पहली नसीहत आपने उनको ये फरमाई कि किसी को गाली न देना। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु को एक मरतबा अपने गुलाम पर गुस्सा आ गया और गुस्से में उस गुलाम के लिए कोई लानत का कलमा जुबान से निकल गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कलमा सुना तो फरमाया, आदमी लानत भी करे और सिद्दीक भी हो, रब्बे काबा की कसम ऐसा नहीं हो सकता। इसीलिए कि जो सिद्दीक होता है वो लानत नहीं किया करता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर को इतने सख्त अल्फाज के साथ तंबीह फरमाई और हजरत अबू बकर सिद्दीक ने उसकी तलाफी इस तरह की कि उस गुलाम को आजाद कर दिया। आज हमारी जुबानों पर बहुत ही बुरे अल्फाज चढ़ गए हैं, जैसे किसी को खबीस कहना, अहमक कहना, बदतमीज कहना, कमबख्त कहना, और ये अल्फाज इस्तेमाल करके हम ऐसे भूल जाते हैं कि जैसे ना तो हमसे कोई बुराई हुई है, ना हमने कोई गुनाह किया है, ना हम उसकी माफी मांगे। इसीलिए जब ये एहसास होता है कि हमने आखिरत की फिक्र करनी है तो हम नमाज रोजों को याद रखते हैं और यही चीजें भूल जाते हैं। हमारे साथ काम करने वाले, खासकर वो अगर हमारे मातहत हों, तो हम अपने गुस्सा उन पर निकालना अपना हक समझते हैं और ऐसे ऐसे अल्फाज कह देते हैं जिससे उनका दिल दुख जाता है। हजरत जाबिर कहते हैं कि उस नसीहत को सुनने के बाद मैंने फिर कभी ना तो किसी गुलाम को, ना किसी आजाद को, ना ऊंट को और ना बकरी को कोई बुरा कलमा नहीं कहा। यानी उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत सुनने के बाद इंसान तो इंसान, जानवरों तक को बुरा कलमा कहना छोड़ दिया। हमें भी एक मुसलमान होने की हैसियत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस नसीहत पर ऐसे ही अमल करना चाहिए। दो बातों में बहुत वाज़ेह फर्क है जिसको आपको अपने दिमाग में रखना चाहिए। एक है इंसान, दूसरा है उसका काम। आप हमेशा काम को बुरा कह सकते हैं, इंसान को बुरा नहीं कह सकते। यानी आप किसी इंसान को जलील और हकीर तो नहीं कह सकते, उसके काम को घटिया कह सकते हैं, क्योंकि हो सकता है आज वो ये काम कर रहा है, कल अल्लाह ताला उसको हिदायत दे, वो इस काम से तौबा करे और दीन की तरफ आ जाए और हमसे भी ज्यादा अच्छा हो जाए। तो हमने जो उसको गाली दी होगी उसका तो फिर हमें हिसाब देना पड़ जाएगा। लेकिन अगर हमने उसके काम को बुरा कहा होगा तो फिर हम पे कोई गुनाह नहीं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एतबार खात्मे का है कि खात्मा किस हालत पर हो। अगर ईमान पर उसका खात्मा हो गया तो वो कामयाब हो गया, चाहे उसने जिंदगी भर जो भी काम किए, आखिर में अगर उसने तौबा कर ली तो फिर वो कामयाब हो गया। एक अल्लाह वाले बुजुर्ग कहीं जा रहे थे, कुछ लोग उनका मजाक उड़ा रहे थे। मजाक करने के लिए एक शख्स ने उन बुजुर्ग से पूछा कि ये बताइए कि आप अच्छे हैं या मेरा कुत्ता अच्छा है। उस सवाल पर, उस बात पर उन बुजुर्ग को गुस्सा बिल्कुल नहीं आया, बल्कि उन्होंने आराम से जवाब में फरमाया कि अभी तो मैं नहीं बता सकता कि मैं अच्छा हूँ या तुम्हारा कुत्ता अच्छा है, इसलिए कि पता नहीं किस हालत में मेरा इंतकाल हो जाए। अगर ईमान और अमल साले पर मेरा खात्मा हो गया तो उस सूरत में मैं तुम्हारे कुत्ते से अच्छा हूँगा, और अगर खुदा न करे मेरा खात्मा बुरा हो गया तो यकीनन तुम्हारा कुत्ता ज्यादा अच्छा होगा, इसीलिए कि वो जहन्नुम में नहीं जाएगा और उसको कोई अजाब तो नहीं होगा। तो लाजिम यह है कि हम कामों को तो बुरा कहें लेकिन किसी इंसान की जात को बुरा न कहें, जब तक कि हमें ये ना मालूम हो कि इसका अंजाम कैसा है। और ये
معلوم تو اللہ کو ہی ہے۔ اسی طرح میں آپ کو ایک اور پیارا واقعہ سناؤں کہ غزوہ خیبر کے موقع پر ایک چرواہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت آیا۔ وہ یہودیوں کی بکریاں چرایا کرتا تھا۔ اس چرواہے نے جب دیکھا کہ خیبر سے باہر مسلمانوں کا لشکر پڑاؤ ڈالے ہوئے ہے تو اس کے دل میں خیال آیا کہ میں جا کر ان سے ملاقات کروں اور دیکھوں کہ یہ مسلمان کیا کہتے ہیں اور کیا کرتے ہیں۔ چنانچہ بکریاں چراتا ہوا مسلمانوں کے لشکر میں پہنچا اور ان سے پوچھا کہ تمہارے سردار کہاں ہیں؟ صحابہ کرام نے اس کو بتایا کہ ہمارے سردار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس خیمے کے اندر ہیں۔ پہلے تو اس چرواہے کو ان کی باتوں پر یقین نہیں آیا۔ اس نے سوچا کہ اتنے بڑے سردار ایک معمولی سے خیمے میں کیسے بیٹھ سکتے ہیں۔ اس کے ذہن میں یہ تھا کہ جب آپ اتنے بڑے بادشاہ ہیں تو بہت ہی شان و شوکت اور ٹھاٹ باٹ کے ساتھ رہتے ہوں گے، لیکن وہاں تو کھجور کے پتوں کی چٹائی سے بنا ہوا ایک خیمہ تھا۔ خیر وہ خیمے کے اندر گیا، آپ سے ملاقات کی اور پوچھا کہ آپ کیا پیغام لے کر آئے ہیں اور کس بات کی دعوت دیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سامنے اسلام اور ایمان کی دعوت رکھی اور اسلام کا پیغام دیا۔ اس نے پوچھا کہ اگر میں اسلام کی دعوت قبول کر لوں تو میرا کیا انجام ہوگا اور کیا رتبہ ہوگا؟ آپ نے فرمایا کہ اسلام لانے کے بعد تم ہمارے بھائی بن جاؤ گے اور ہم تمہیں گلے سے لگائیں گے۔ اس چرواہے نے کہا کہ آپ مجھ سے مذاق کرتے ہیں، میں کہاں اور آپ کہاں؟ میں ایک معمولی سا چرواہا ہوں اور میں ایک سیاہ فام انسان ہوں، میرے بدن سے بدبو آ رہی ہے، ایسی حالت میں آپ مجھے کیسے گلے لگائیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم تمہیں ضرور گلے سے لگائیں گے اور تمہارے جسم کی سیاہی کو اللہ تعالیٰ روشنی سے بدل دیں گے اور اللہ تعالیٰ تمہارے جسم سے اٹھنے والی بدبو کو خوشبو سے تبدیل کر دیں گے۔ یہ باتیں سن کر وہ فوراً مسلمان ہو گیا اور کلمہ شہادت پڑھ لیا۔ پھر آپ سے پوچھا کہ یا رسول اللہ اب میں کیا کروں؟ آپ نے فرمایا تم ایسے وقت میں اسلام لے آئے ہو کہ نہ تو اس وقت کسی نماز کا وقت ہے کہ میں تم سے نماز پڑھواؤں اور نہ ہی روزے کا زمانہ ہے کہ تم سے روزے رکھواؤں، زکوٰۃ تم پر فرض نہیں ہے، اس وقت تو صرف ایک ہی عبادت ہو رہی ہے جو تلوار کی چھاؤں میں انجام دی جاتی ہے اور وہ ہے جہاد فی سبیل اللہ۔ اس چرواہے نے کہا کہ یا رسول اللہ میں اس جہاد میں شامل ہو جاتا ہوں، لیکن جو شخص جہاد میں شامل ہوتا ہے اس کے دو ہی انجام ہوتے ہیں، یا تو وہ غازی ہو جاتا ہے یا شہید۔ اگر میں اس جہاد میں شہید ہو گیا تو آپ میری کوئی ضمانت لیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اس بات کی ضمانت لیتا ہوں کہ اگر تم اس جہاد میں شہید ہو گئے تو اللہ تعالیٰ تمہیں جنت میں پہنچا دیں گے اور تمہارے جسم کی بدبو کو خوشبو سے تبدیل فرما دیں گے اور تمہارے چہرے کی سیاہی کو سفیدی میں تبدیل فرما دیں گے۔ چونکہ وہ چرواہا یہودیوں کی بکریاں چرایا کرتا تھا تو آپ نے فرمایا کہ تم یہودیوں کی بکریاں لے کر آئے ہو، ان کو جا کر واپس کر رہو، اسی لیے کہ یہ بکریاں تمہارے پاس امانت ہیں۔ تو وہ گیا اور بکریاں واپس کر آیا اور آ کر جہاد میں شامل ہو گیا اور خدا کی قدرت دیکھیے کہ اسی میں شہید ہو گیا۔ جب جنگ ختم ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم لشکر کا جائزہ لینے لگے۔ ایک جگہ آپ نے دیکھا کہ صحابہ اکرام کا مجمع اکٹھا ہے۔ جب آپ قریب پہنچے تو ان سے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ صحابہ نے فرمایا کہ جو لوگ جنگ میں شہید ہو گئے ہیں ان میں سے ایک آدمی ایسا ہے جس کو ہم میں سے کوئی نہیں پہچانتا۔ آپ نے فرمایا مجھے دکھاؤ۔ جب آپ نے دیکھا تو فرمایا تم اس کو نہیں پہچانتے مگر اس شخص کو میں پہچانتا ہوں، یہ چرواہا ہے اور یہ وہ عجیب و غریب بندہ ہے جس نے اللہ کی راہ میں ایک بھی سجدہ نہیں کیا، اور میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ نے اس کو سیدھا جنت الفردوس میں پہنچا دیا ہے، اور میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ ملائکہ یعنی فرشتے اس کو غسل دے رہے ہیں اور اس کی سیاہی سفیدی میں تبدیل ہو گئی ہے اور اس کی بدبو خوشبو سے تبدیل ہو گئی ہے۔ اب دیکھیے کہ کچھ دن پہلے اگر اس چرواہے کی موت ہو جاتی تو یہ سیدھا جہنم میں جاتا، بغیر کسی نماز روزے کے۔ اس کا خاتمہ ایمان پہ بھی ہوا اور وہ سیدھا جنت الفردوس میں چلا گیا۔ تو ہم کسی مسلمان تو کیا کسی کافر کو بھی اپنے سے حقیر نہیں سمجھ سکتے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اللہ اسے ہدایت دے کر ہم سے بھی بلند مرتبہ دے دیں۔ اسی لیے حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ میں فی الحال ہر مسلمان کو اپنے سے افضل سمجھتا ہوں، اور ہر کافر کو بھی اس سوچ کے ساتھ کہ ابھی تو وہ کافر ہے لیکن اگر اللہ نے اسے ہدایت دے دی تو وہ مجھ سے ایمان کے اندر آگے بڑھ سکتا ہے۔ تو جب اتنے بڑے بڑے بزرگ یہ فرما رہے ہیں اور ہم تو کافروں کو نہیں بلکہ اپنے مسلمان بہن بھائیوں کو کبھی غصے میں برا بھلا کہہ دیتے ہیں، کبھی کوئی بات کہہ دیتے ہیں، تو ہمیں دل سے لوگوں کا احترام کرنا چاہیے۔ اسی طرح حجاج بن یوسف وہ بندہ ہے جس کے سر پر سینکڑوں مسلمانوں کا بے گناہ قتل ہے۔ ایک شخص نے حضرت عبداللہ بن عمر کی مجلس میں حجاج بن یوسف کی غیبت کی۔ انہوں نے فرمایا دیکھو یہ تم حجاج بن یوسف کی غیبت کر رہے ہو، اور یہ مت سمجھنا کہ اگر حجاج بن یوسف کی گردن پر سینکڑوں انسانوں کا خون ہے تو اس کی غیبت حلال ہوگی۔ جب اللہ تعالی حجاج بن یوسف سے سینکڑوں انسانوں کے خون کا بدلہ لیں گے تو اس وقت تم سے بھی حجاج بن یوسف کی غیبت کرنے کا پوچھا جائے گا۔ اور دوسری بات یہ کہ جو شخص قیامت پر یقین رکھتا ہے اور اسے پتا ہے کہ مجھے اپنے ایک ایک عمل کا حساب دینا ہے تو وہ کیسے کسی دوسرے کے عمل پر نظر رکھ سکتا ہے؟ جس کسی کے بھی دل میں اللہ
تعالیٰ کا ڈر ہوگا وہ تو ہر وقت اسی فکر میں لگا رہے گا کہ کہیں مجھ سے کچھ غلط نہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ خود قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی لفظ منہ سے نہیں نکالنے پاتا مگر اس کے پاس یہ ایک تاک لگانے والا تیار ہوتا ہے۔ مطلب ابھی ہم کچھ بول ہی رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے فرشتے اس کو لکھ لیتے ہیں۔ ایسے سمجھیں کہ ہمارے اپنے اوپر CCTV کیمرے لگے ہوئے ہیں، تو ہمیں دوسروں کی CCTV کیسے چیک کر سکتے ہیں؟ بلا وجہ کسی کی بھی غیبت نہیں کرنی چاہیے۔